مسیح یسوع کے مبارک نام میں آپ کی سلامتی ہو. بڑا اچھا لگا ہے کہ پی پی سی چینل نے یہ جو یوتھ جو نوجوان بچیاں بچے کھڑے ہوئے ہیں ایک جذبہ لے کر ان لوگوں کے لیے جو واقعی مستحق ہیں, ان غربا کے لیے, ان بیواؤں کے لیے, ان مستحق افراد کے لیے جو کرسمس فوڈ پیکج انہوں نے بنایا ہے ان تک یہ لے کر گئے ہیں. آپ نے اس چینل میں دیکھا ہوگا بہت سارے ایسے لوگ جو مستحق ہیں جن تک کرسمس فوڈ پیکج پہنچا ہے یا نقد انہوں نے جو گفٹ دیا ہے. میں ان سب کو اپریشیٹ کرتا ہوں, خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور میری دعا ہے کہ اور لوگوں تک یہ پہنچے, اور ایسے لوگ جن کو خدا نے برکت دی ہے وہ ان کا ساتھ دیں, یوتھ کوئی حوصلہ افزائی کریں, ان کے پاس پہنچے تاکہ یہ آگے دوسرے لوگوں تک پہنچ پائیں, اور اسی طرح ان لوگوں تک جو ابھی تک مستحق ہیں جن تک نہیں کچھ پہنچا پہنچ پائیں. اور میں ایک بار پھر اس سارے پی پی سی چینل کا جو یوتھ ہے اس کو, ان کے لیڈرز کو, ان کی رہنمائی کرنے والے لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ بڑا اچھا ایک ایمانی جذبہ لے کر آپ اٹھے ہیں فلاحی کاموں کے لیے, اس کو بڑھائیں اور آگے لے کر جائیں, خداوند آپ کو برکت دے گا. اور خدا کا کلام, میرا خیال ہے آپ نے وہ بات یاد رکھی ہے جس میں لکھا ہے میں بھوکا تھا تم نے نہیں پوچھا, میں پیاسا تھا تم نے پانی نہیں پلایا, میں ننگا تھا تم نے کپڑا نہیں دیا. آپ ان تک پہنچ رہے ہیں کپڑا لے کر, پیسے لے کر, خوراک لے کر, خداوند آپ کو اس کا اجر دے گا. خداوند پی پی سی چینل کو, یوتھ کو, پاس تارک شاکر صاحب اور ان کی ساری ٹیم کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. اگر آپ اس یوتھ میں شامل ہونا چاہتے ہیں, اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں, ان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں, سکرین پر دیے گئے نمبرز ہیں, ان کے ذریعے آپ رابطہ کر کے آپ شامل ہو سکتے ہیں, اور ای میل ایڈریس, واٹس ایپ, جتنے نمبرز آپ کو ملیں گے سکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں ان کے ذریعے سے آپ رابطہ کر کے ان کے ساتھ شامل ہوں اور مسیح کا جلال ظاہر کریں. خداوند آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.